بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. آج ہم میٹھی سویاں بنانے والے ہیں. اس کے لیے ہم نے سویاں لی ہیں, ایک بڑا پاؤ چینی لی ہے, ایک کپ دودھ, ڈرائی فروٹس اور یہ مکھن. چلیں شروع کرتے ہیں. ہم اپنی میٹھی فرائی سویاں تیار کرنے لگے ہیں. یہ بٹر شامل کر رہے ہیں. بٹر کو ہم میلٹ کر کے پہلے ہم ڈرائی فروٹس کو فرائی کریں گے. ہلکا ہلکا انہیں فرائی کر لیں گے. یہ ہمارے میں بھی فرائی ہو گئے, اب انہیں پلیٹ میں نکال لیں گے. اس میں ہم نے بٹر ڈالا ہے, اب اس میں ہم سویاں کو فرائی کریں گے. یہ 2 سے 3 عدد الائچیاں یہ اس طرح کھول کے ہم نے اس میں شامل کر دینی ہے. سویاں اس میں شامل کریں گے. اس سویاں کو ہم فرائی کر رہے ہیں. اتنی دیر فرائی کریں گے کہ ان کا کلر چینج ہو جائے. یہ 3 سے 4 منٹ ہو گئے فرائی ہوئے. دیکھیں اس کا کلر چینج ہو گیا ہے. اب اس میں تھوڑا تھوڑا دودھ شامل کریں گے, اسے فرائی کرتے جائیں گے. یہ فرائی سویاں ہم تیار کر رہے ہیں. اس میں ہم دودھ ایڈ کر کے بھون رہے ہیں. اگر دودھ نہ ہو تو آپ پانی بھی شامل کر کے فرائی کر سکتے ہیں. دودھ سے یہ اس کا ٹیسٹ اور زیادہ دوبالا ہو جاتا ہے. اس میں آپ چینی شامل کر رہے ہیں. چینی شامل کر کے پھر اسے فرائی کریں گے. ہیٹ کو ہم نے بالکل سلو کر دیا. اب اسے دم لگا دیں گے 2 سے 3 منٹ کے لیے. یہ ڈرائی فروٹ اس میں شامل کر رہے ہیں.
ड्राई फ्रूट्स को अच्छी तरह इसके अंदर मिक्स करेंगे, भुनेंगे, फिर इसे हम दम लगाएंगे। इसे ढक देते हैं। ये देखिए सेवियां हमारी तैयार हो गई, इसे डिश आउट करते हैं। ये हमारी मज़ेदार सी फ्राई सेवियां तैयार हैं। आप भी घर में ज़रूर ट्राई करें और मज़े से खाएं। अगर हमारे चैनल पर नए हैं तो पहले हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल का आइकन ज़रूर प्रेस करें। थैंक्स फॉर वॉचिंग। अल्लाह हाफिज़।